नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह दहर या सूरह अल इंसान। तो अल्हम्दुलिल्लाह कल हमने इसकी 3 आयतें देखे हैं। तो क्या अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं उन आयत में कि अल्लाह ताला सबसे पहले तो सवाल करके इंसान को झिंझोड़ रहे हैं, सोचने पर मजबूर कर रहे हैं कि सोचो, क्या चीज़ सोचो? हल अता अलल इंसानी हीनुम मिनद दहरी लम यकुन शैअम मज़कूरा। क्या इंसान पर ऐसा वक़्त नहीं आया ज़माने में से कि वो कोई काबिल ज़िक्र चीज़ ना था? फिर उसके बाद अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? इन्ना खलक़नल इंसाना मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन। फिर हमने उसको किस तरह से पैदा किया? हुँ, एक नुत्फ़े से, हक़ीर पानी से, ठीक है? और वो कैसा था? अमशाज, मिक्स्ड, मख़लूत था, मिला हुआ, मर्द और औरत, मियाँ-बीवी का। मख़लूत मनी से इंसान की तख़लीक़ हुई है। आदम अलैहिस्सलाम की औलाद की तख़लीक़ के बारे में आ रहा है। आदम अलैहिस्सलाम को तो मिट्टी से बनाया, उनकी औलाद किस तरह से बनी? एक हक़ीर पानी के मख़लूत क़तरे से, ठीक है? तो उसकी पैदाइश के बारे में क्यों पैदा किया अल्लाह ताला ने? नब्तलीही, ताकि हम आज़माएँ उसको। फजअलनाहु समीअन बसीरा, फिर हमने बनाया उसको सुनने वाला और देखने वाला। उसको ये तमाम समझ दी, उसको देखने की सलाहियत दी, ताकि आज़माएँ हम, इन तमाम नेमतों से वो क्या करता है? उनको इस्तेमाल करके अल्लाह की शुक्रगुज़ारी करता है या नाशुक्री करता है। फिर अल्लाह ताला ने इन्ना हदैनाहु सबीला, बेशक हमने रास्ता दिखाया, हिदायत दी, किस चीज़ की? सबील की। सबील से मुराद क्या है यहाँ पे? हिदायत का रास्ता, ठीक है? तो हमने उसको फिर हिदायत का रास्ता दिखाया, सीधा रास्ता दिखाया। अब उस पे डिपेंड है, उसको इख्तियार दिया गया, इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। चाहे तो शुक्रगुज़ार बने या फिर नाशुक्री करे, ठीक है? तो शर और खैर दोनों चीज़ें अल्लाह ताला ने डाल दी इंसान में, राइट? फुजूरहा व तक़वाहा। अब उसकी मर्ज़ी है दोनों में से कौन-सा सिलेक्ट करता है। तो हमारे लिए क्या सबक है? हमें देखना है कि हम कितनी नेमतों पर शुक्रगुज़ारी करते हैं, कितनी नेमतों की कदर करते हैं या फिर उनको बस इस्तेमाल करते हैं बगैर शुक्रगुज़ारी के, ठीक है? अल्लाह ताला ने हमें इतना कुछ दिया है कि अगर हम गिनना चाहो ना तो गिन भी नहीं सकते उसको। ला ला तुहसू आता है ना कुरान में, तुम गिन नहीं सकते उसको, ठीक है? तो ये देखा जा रहा है कि इन नेमतों को पाकर कितना शुक्रगुज़ार बनते हैं या फिर वही गफ़लत की ज़िंदगी इख्तियार करते हैं। हम हमेशा क्या करते हैं? हमको हमेशा यही ख़्याल रहता है कि हमारे पास क्या नहीं है, हमको क्या नहीं मिला है, हमारे पास क्या कम है और क्या होना चाहिए, इसी पर नज़र रहती है हमारी। हम गुस्से में क्यों रहते हैं हर वक़्त? फ्रस्ट्रेशन में क्यों रहते हैं? क्यों कुढ़ते रहते हैं हम अंदर ही अंदर जलते रहते हैं? क्योंकि हम उन चीज़ों पर नज़र रखते हैं जो हमारे पास नहीं है। फिर ये हमेशा की नाशुक्री वाली आदत हो जाती है इंसान की। अगर हम शुक्रगुज़ार हो जाएँगे, तो दिल के अंदर की बहुत सी उलझनें जो हैं, हुँ, बहुत सारी जो बातिनी बीमारियाँ हैं, वो ख़त्म हो जाएँगी। एक इत्मीनान की कैफ़ियत पैदा होती है इंसान के अंदर शुक्रगुज़ारी से। देखिए, हमारे पास अगर कुछ ज़्यादा नहीं भी है, कुछ चंद नेमतें हैं, जिनकी वजह से हम देख रहे हैं, बोल रहे हैं, राइट? चल रहे हैं, सुन रहे हैं। ज़िंदगी एक नेमत है, कल पढ़े हैं ना हमने, क्या-क्या नेमतें हैं। तो ज़िंदगी भी हमको मिली है, ये भी एक नेमत है।
اگر ہم اسی کے اوپر شکر گزاری کریں تو بہت ہے. اب دیکھیں ہم کتنا کھاتے ہیں، دن بھر میں کتنا کھاتے ہیں. اگر ہم لسٹ بنائیں گے ابھی تک ہم نے کتنا کھائے ہیں، کتنے لقمے لیے ہیں، کتنے چکن کھائے ہیں، ایک ڈھیر ہو جائے گا، پہاڑ جمع ہو جائے گا. لیکن ہم کبھی شکر گزاری نہیں کرتے. ہم ان نعمتوں کو فار گرانٹیڈ لیتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ڈیزرو کرتے ہیں. جب ہم ان کی طرف دھیان نہیں دیتے تو پھر ہم شکر بھی ادا نہیں کرتے. اور پھر ہمارا رونا کیا رہتا ہے؟ وہ چیز جو نہیں ہے اس کے اوپر پھر ہم روتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ ہم ہر وقت ان چیزوں کی طرف دھیان رکھیں جو ہمارے پاس ہے، جو ہم کو ملی ہے. ٹھیک ہے، تو پھر انسان کیا ہوگا؟ شکر گزار بنے گا. ہمارا امتحان یہی ہے، یہیں پر ہے، اما شاکرم و اما کفورا. اور ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے انسان کو کچھ نہیں دیا ہے. اللہ نے انسان کو کچھ نہ کچھ دیا ہے، لیکن ساتھ میں کچھ نہ کچھ کمی بھی ہے. اب امتحان کس لیے ہے؟ کہ وہ اس کمی پر، اس آزمائش پر کیا ریاکٹ کرتا ہے، یہ دیکھا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، جو ملا ہے اس پر نظر رکھتا ہے یا جو نہیں ملا ہے اس کے پیچھے پڑ کے اپنے آپ کو کپاتا ہے. ٹھیک ہے، تو شکر سیکھنا ضروری ہے. ہر معاملے میں، صحت کے معاملے میں ہو، اولاد کے معاملے میں ہو، یا پھر روزمرہ کی زندگی کے نعمتوں کے بارے میں ہو. اگر کوئی تکلیف آتی ہے پھر چلی جاتی ہے، کوئی بیماری آتی ہے چلی جاتی ہے، اس پر بھی کیا ہے؟ شکر لازم ہے. دیکھیے اگر یہ جو تکلیفیں ہوتی ہے نا، یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی. اگر کسی کو کچھ بیماری ہے، تکلیف ہے، مثلاً آپ کے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، آپ کے سر میں درد ہو رہا ہے، یہ جو درد ہونا ہے نا، یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. کیسے؟ اب آپ کو درد ہوتا ہے، آپ ہاسپٹل جاتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ وقت سے پہلے آ گئے، ورنہ بہت بڑی بیماری ہو سکتی تھی. اگر درد اللہ تعالیٰ یہ جسم میں نہ رکھتے تو ہم کو کبھی احساس ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے اندر کیا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ اللہ کی نعمت ہے، اس میں بھی خیر ہے. تو ہر حال میں شکر گزاری ضروری ہے. نعمت کو پہچاننا، اس کا اعتراف کرنا، اس کا دل سے شکر گزاری، زبان سے، اور پھر اعضاء سے کس طرح سے شکر گزاری؟ اس کو صحیح جگہ استعمال کر کے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو شاکرین میں شامل فرمائیں اور بہت زیادہ شکر کرنے والے بنائیں اللہ کے. آمین. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلَ وَأَغْلَالًا وَسَعِيرًا. إِنَّا بے شک ہم نے، أَعْتَدْنَا ہم نے تیار کیا ہے. کس کے لیے؟ لِلْكَافِرِينَ کافرین کے لیے. کافرین کون ہے یہاں پر؟ ناشکرے. ٹھیک ہے، تو بے شک ہم نے تیار کیا ہے کہ کافروں کے لیے، ناشکروں کے لیے کیا تیار کیا ہے؟ سلاسلہ زنجیریں. اور کیا تیار کیا ہے؟ وہ اغلالن اور غل توق اور وہ سعیرہ اور بھڑکتی ہوئی آگ. یعنی جو لوگ ناشکرے ہیں، ٹھیک ہے، جو اپنی من مانی زندگی گزار رہے ہیں، وہ آخر ایک دن ضرور پکڑے جائیں گے. اور جب پکڑے جائیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ ان کی خوب پکڑ ہوگی. کیسے ہوگی؟ سلاسیل سے. سلاسیل کس سے ہے؟ سلسلہ سے. ربائی ہے، دیکھیے اس کی سپیلنگ 4 لیٹر کی ہے، سین لام سین لام. ٹھیک ہے، سلسلہ کس کو کہتے ہیں؟ سلسلہ کہتے ہیں زنجیر کو. سلسلہ کو
सिलसिला इसलिए भी कहा जाता है कि उसमें एक चीज दूसरी चीज के साथ जुड़ी होती है। जंजीर कैसी होती है? एक चीज दूसरे के साथ जुड़ी है, कड़ियां जो है उसकी आपस में मिली होती है ना, एक तसलसल के साथ बंधी होती है। तसलसल भी किससे है? सिलसिला से। इसके माने ये अरबी में आते हैं कि एक चीज को दूसरी चीज में खींचकर दाखिल करना या जकड़ लेना। ठीक है। और फिर सिलसिला की जमा आती है सलासिल, जो यहाँ पर जंजीरें। ठीक है। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है? जहन्नुम की जंजीरों का जिक्र किया जा रहा है। जैसे देखिए, हमने सूरह हाक़ा में पढ़े थे ना, सूरह हाक़ा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, सुम्मा फी सिलसिलतिन ज़रऊहा सबऊना ज़िराअन फस्लुकुहु। फिर उसको 70 हाथ लंबी जंजीर में जकड़ दो। ठीक है। तो यहाँ भी सिलसिला की मीनिंग क्या है? जंजीर के। कैसी जंजीर है वो जहन्नुम की? जिसकी लंबाई 70 हाथ या 70 गज भी माने जाते हैं। तो फिर उसको क्या करो? फस्लुकुहु, उसको उसमें दाखिल कर दो, जकड़ दो। फिर यहाँ पर आगे अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं सलासिला के बाद? व अगलालन। अगलालन गुल से है, गैन लाम लाम। गुल कहते हैं हर उस चीज को जिससे किसी अज़ू को जकड़ दिया जाए, ठीक? किसी अज़ू को बांध दिया जाए, उससे क्या होगा? फिर उसकी हरकत खत्म हो जाएगी। कोई भी चीज को बांध देना, उसके लिए आता है गुल। अब जैसे गले का तौक होता है, ठीक है, गले का एक गुल होता है। हाथों की क्या होती है? हथकड़ियां होती है। पाँव में क्या होता है? बेड़ियां होती है। तो ये तमाम चीजें क्या है? इंसान को मुकम्मल तौर पर कैद कर लेती है। तो उन सब के लिए क्या वर्ड आता है? अगलाल। ठीक है। चाहे गले का तौक हो, या फिर हाथ की हथकड़ी हो, या फिर पैरों की बेड़ियां, ये क्या है? गिल है ये, जिससे इंसान को जकड़ दिया जाता है, उससे उसकी हरकत खत्म हो जाती है। ठीक? जैसे अल्लाह ताला सूरह गाफिर में फरमाते हैं, इज़िल अगलालु फी अनाक़िहिम वस्सलासिलु युस्हबून। जब तौक उनकी गर्दनों में होंगे और जंजीरें खींची जाएंगी। तो अब ये अगलाल कहाँ पर होंगे? हम्म, गर्दनों में। और बाकी जिस्म क्या होगा? सलासिल के साथ जकड़ दिया जाएगा। ठीक। फिर क्या किया जाएगा उनको? फिल हमीमी सुम्मा फिन्नारी युसजरून। फिर वो आग में दाखिल किए जाएंगे। ठीक है। और वहां पे कैसे होंगे? युसहबूना फिल हमीम, उबलते हुए पानी में घसीटे जाएंगे। ठीक है। सुम्मा फिन्नारी युसजरून, आग में झोंक दिए जाएंगे। अब जरा आप तसव्वुर करिए, क्या नक्शा खींचा जा रहा है कि एक इंसान जिसके गले में तौक है। तौक क्या होता है? सबसे पहले ये पता होना चाहिए। तौक एकदम जो गर्दन में वो जो बेड़ी होती है, पट्टा होता है, जिससे आप सर नहीं हिला सकते। ठीक है। इधर उधर टर्न भी नहीं कर सकते, उसको कहते हैं तौक। तो ये जो अगलाल है ना, ये तौक है। अब उसके गले में तौक है, गर्दन उसकी अकड़ी हुई है, और जिस्म क्या है? पूरे जंजीरों में जकड़ा हुआ है। तो वो जहन में लाइए किस तरह का वो शख्स है, जहन्नमी। कभी उसको खवलते पानी की तरफ घसीटा जा रहा है, कभी आग के शोलों में उसको फेंका जा रहा है। इस सजा किसकी वजह से दी जा रही है? किस चीज की सजा है? नाशुक्रीपन की। इस बात की सजा है कि इंसान ने अल्लाह की दी हुई नेमतों की कदर नहीं की, उनको सही इस्तेमाल नहीं किया, उनका इतराफ नहीं किया, उनको अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं किया। इसकी सजा है। अब इसके बरक्स नेक लोगों का क्या हाल होगा?
इन्नल अबरारा, बेशक अबरार, अबरार किससे है? बिर से। बर की जमा आती है अबरार, ठीक है? और बर किससे है? बिर से। हाँ, बिर किसको कहते हैं? वसी पैमाने में की जाने वाली नेकी, ऑल द टाइम, हमा वक्त की जाने वाली नेकी, हर मौके पर जो नेकी करता है ना, उसके लिए बिर वर्ड आता है। अबरार उसकी जमा, ठीक है? जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं ना, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। तो इसमें भी क्या है? बिर, हरगिज नहीं तुम पहुंच सकते नेकी को जब तक कि तुम क्या हो, तुम खर्च ना करो मिम्मा तुहिब्बून, उसको जो तुम पसंद करते हो, ठीक है? तो अबरार कौन है? अबरार वो लोग हैं जो नेकी ढूंढते रहते हैं, नेकी के मौके ढूंढते हैं, उनको नेकी बोझ नहीं लगती, ठीक है? वो ये नहीं सोचते कि मुझे क्या मिलेगा, बल्कि क्या सोचते हैं, मैं क्या दे सकता हूँ, और मैं और क्या कर सकता हूँ। हमेशा नेकी के मौके तलाश करने वाले। तो देखिए, जब इंसान नेकी करता है ना, तो खुद ब खुद इंसान के अंदर शुक्रगुजारी पैदा होती है। हम्म, कैसा होता है? इंसान नेकी की तरफ जाता है, कोई भी नेक काम करता है, तो उसके अंदर एक मुस्बत सोच आती है। जब मुस्बत सोच आती है, पॉजिटिव थिंकिंग आती है, उसके बाद फिर वो मुतमईन होता है, इत्मीनान महसूस करता है। फिर उसके बाद क्या होता है? शुक्रगुजारी आती है, ठीक है? तो जब इंसान के अंदर एक इत्मीनान होता है ना, उसका दिल खुलता है, उसका मिजाज खुशगवार हो जाता है, उसको नेकी आसान लगने लगती है। वो फिर क्या कहता है कि मैं नमाज और बेहतर तरीके से पढ़ूंगा, हम्म, सही तरीके पर पढ़ूंगा, वजू अच्छे से करूंगा, किसी ना किसी के काम आऊंगा। ये सब फिर शुक्रगुजारी की तरफ ले जाते हैं। नाशुक्री क्या होती है? नाशुक्री इंसान को अंदर से खाली कर देती है, हमेशा एहसास महरूमी, उसका मोरल डाउन रहता है। इंसान क्या कहता है, मेरे पास है ही क्या जो मैं उनको दूं, हम्म, मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं किसी काबिल नहीं। तो ऐसा इंसान फिर अबरार में शामिल नहीं, राइट? तो अबरार, इन्नल अबरारा, नेक लोग जो है ना, नेकी से कभी रिटायर नहीं होते हो, ठीक है? अबरार लोग कभी भी ये नहीं कहते कि मैंने बहुत कर लिया, वो नेकी से थकते ही नहीं। तो अबरार बिर से, देखिए, बर एक होता है, एक बहर होता है। बर क्या होता है? जमीन, लैंड। बहर क्या होता है? पानी, राइट? और बिर जो है ना, ये जंगल को भी कहते हैं। जंगल कैसा होता है? एकदम वसी होता है ना? अगर आपने कभी जंगल देखे होंगे ना, तो बहुत हर तरफ ऐसा लगता है फैला हुआ है। और उसमें देखिए, जंगल में एक खास चीज आपने नोट किए होंगे कि हर तरह के उसमें पौधे, दरख्त, छोटे बड़े, बेलें, फूल, हर चीज होती है। तो ये जंगल या फिर लैंड, या बर, ये क्या है? एक वसी पैमाने पर की जाने वाली नेकी, छोटी हो बड़ी हो, अलग अलग रंग की, हर तरह की नेकी, ठीक है? हज मबरूर भी होता है। देखिए, हज मबरूर क्या होता है? ऐसा हज जो नेकियों से भरा हुआ, बहुत ज्यादा उसमें नेकियां हो, उसमें सब्र हो, बर्दाश्त हो, खिदमत दूसरों की करना, ये भी शामिल हो उसमें, राइट? जो ऐसा हज जो गुनाहों की मगफिरत का जरिया बने, सुन्नत के ऐन मुताबिक हो, ठीक है? तो हज का मौका वैसे भी देखिए खुद एक बहुत बड़ी आजमाइश होती है ना? और उसमें अगर इंसान नेकियां कमाता है, तो वो क्या होता है? बरकतों वाला, बिर वाला, मबरूर हो जाता है, right?
تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا فرما رہے ہیں، ان الابرار یشربون من کأسن، ان الابرار بے شک ابرار یعنی نیک لوگ، یشربون وہ پیئیں گے، کس سے، من کأسن ایک ساغر سے، کانا ہے مزاجھا اس کا مزاج یعنی اس کی مکسچر، ٹھیک ہے، اس کی آمیزش کس کی ہے، کافورا کافور کی۔ تو جنتی لوگ نیک لوگ ایسے جام پیئیں گے جس میں کافور کی ملاوٹ ہوگی، ٹھیک ہے۔ کاس کس کو کہتے ہیں، من کاسن، کاس عربی میں جام شراب یا ساغر کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں نا اس سے مراد اس کے اندر جو کاس ہے نا، اس کے اندر جو مشروب ہے وہ مراد ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی اب جیسے پیالہ بول کے اس کے اندر کون سی چیز ہے وہ کہا جائے، ٹھیک ہے۔ جیسے ہم بھی بولتے ہیں، ہم کیا بولتے ہیں، دیکھیے ایک پلیٹ اور کھانا لے لو، یا پھر ایک گلاس اور پی لو۔ اب گلاس تھوڑی پیتے ہیں، گلاس بول کر کیا مراد ہوتا ہے، اس کے اندر کی چیز، ٹھیک ہے۔ تو بعض اوقات ہم برتن کا نام لے کے اس کے اندر جو چیز موجود ہوتی ہے وہ مراد لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں بھی یہی چیز کہا جا رہا ہے، کاس کہہ کے اس کے اندر جو مشروب ہے اس کی طرف اشارہ ہے، یشربون من کاسن، وہ پیئیں گے وہ شراب جو اندر وہ کاس میں موجود ہو، ٹھیک ہے۔ اب من جو ہے نا، اس کے بھی بہت سارے معنی آتے ہیں، من کبھی ابتدائیہ ہوتا ہے، کبھی من باس کے معنی دیتا ہے کچھ حصہ، کبھی من کثرت کے لیے بھی آتا ہے، کبھی من بیانیہ ہوتا ہے، یا پھر کبھی کلام کی خوبصورتی کے لیے بھی آتا ہے۔ تو یہاں پر من کیا ہے، یہاں پر اس جام کی طرف اشارہ ہے جو اس کے اندر ہے، من کاسن وہ جو مشروب ہے نا اس کی طرف اشارہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ اس جام میں سے، اس ساغر میں سے پیئیں گے، شوق کے ساتھ ذوق کے ساتھ پیئیں گے، ٹھیک ہے، یعنی ان کو پینا دل چاہے گا، ٹھیک ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کانا مزاجھا کافورا، اس کا جو مزاج ہوگا، اس کی جو مکس، اس کو جو ملاوٹ ہوگی، مکس کیا جائے گا اس کو کس کے ساتھ، کافور کے ساتھ۔ کافور کیا ہے یہ کوئی دنیا کی چیز کا نام نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ کافور جو ہے نا یہ ایک جنت کا چشمہ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ آگے کی آیت اس کی وضاحت کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور کافور اس لیے بھی کہا گیا ہے کہ کافور ٹھنڈک کا ذریعہ ہوتی ہے، خوشبو رکھتا ہے اور ایک سکون کا احساس دیتا ہے۔ تو جنت میں ایک ایسا چشمہ ہے جس کے پانی میں ایک تو ٹھنڈک ہوگی، خوشبو ہوگی، اور ایک راحت ہوگی۔ جنتیوں کو جو شراب دی جائے گی نا اس میں پھر کافور کے چشمے کا پانی ملا ہوا ہوگا، یعنی وہ ایک مکسچر ہوگا۔ جیسے دیکھیے کوئی بھی چیز ہم ملا کے پیتے ہیں تو اچھی لگتی ہے، سمپل پانی ہے، اس کے بجائے اگر اس میں کچھ ملا دیتے ہیں، شربت بناتے ہیں تو وہ زیادہ اچھا لگتا ہے نا۔ جیسے آپ دودھ پی رہے ہیں، دودھ کے بجائے اگر اس میں آپ بادام ڈال دیں تو وہ زیادہ ذائقے والا ہوتا ہے، یا پھر آپ سمپل دودھ پی رہے ہیں اس کو آپ ملک شیک بنا دیں، تو کون سا اچھا لگتا ہے، مزاج والا اچھا دکھتا ہے نا، مزاج ہوا۔ تو جو مرکب بنتا ہے نا اس کا ایک اپنا ایک منفرد ذائقہ ہوتا ہے۔ تو یہاں اسی خاص چشمے کا تعارف کرایا جا رہا ہے کہ جنتیوں کو جو مشروب دیا جائے گا، جو ڈرنکس دیے جائیں گے، وہ کیسے ہوں گے، ٹھنڈے ہوں گے، خوشبودار ہوں گے، نفیس ہوں گے، اور مرکب ہوں گے، یعنی آمیزش ہوں گی اس میں کافورا کافور کی، ٹھیک ہے۔ مزاج دیکھیے کافور جو ہے نا، یہ آپ کو پتا ہوگا ایک سنسکرت میں ایک لفظ ہوتا ہے کرپور، کیا کچھ ہوتا ہے کرپور، ٹھیک ہے، شاید وہ اسی سے آیا ہوگا یہ کافور۔ انگلش میں بھی کیمفر کچھ اس کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے، آلموسٹ سیم الفاظ
جن کا साउंड सेम लग रहा है वैसे ही। तो यहाँ पर मिजाजुहा काफूरा, उसका जो मिजाज होगा काफूर का होगा। ठीक है, मिजाज जो होता है देखिए हम भी बोलते हैं ना, हमारे पास भी मिजाज होते हैं। इनका मिजाज शरीफ बहुत गर्म है। तो ये क्या मिजाज है? तबीयत। राइट। कभी मिजाज बिगड़ता है, कभी अच्छा होता है। ठीक है, तो मिजाज का मतलब मिलना जुलना, आमिजिश, मिक्सचर। तो इंसान के जिस्म के अंदर भी क्या है, मुख्तलिफ तरह के एलिमेंट्स हैं, अनासिर हैं, मादे हैं। ठीक है, जैसे वो अ, जो आयुर्वेदिक है उसमें कहते हैं ना सफरा है, इनका वात है, पित्त है। तो ये तमाम क्या है, ये मिजाज है। ठीक है, किन किन अनासिर से इसकी बॉडी बनी है। तो फिर जब ये तमाम अनासिर मिलते हैं, ये एलिमेंट्स मिलते हैं, मादे मिलते हैं, तो फिर इंसान की तबीयत बनती है, उसका मिजाज बनता है। ठीक है, अगर इंसान के अंदर एक उसमें का एलिमेंट, एक मादा अगर गालिब हो जाए, तो फिर वो उसका मिजाज वैसी हो जाता है। इसीलिए कहते हैं ना ये गर्म मिजाज के हैं, ये ठंडे मिजाज के हैं। ठीक है, तो जिस्म में बहुत सारी चीजें होती हैं, तो उनमें से कुछ मादे अगर डोमिनेंट है, तो वो उसका मिजाज बन जाती है, उसकी पहचान बन जाती है। इसी तरह देखिए, अगर जिस्म में हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाए, किसी चीज की ज्यादती हो जाए या कमी हो जाए, तो भी क्या होता है, मिजाज बिगड़ जाता है। कभी गुस्सा बढ़ जाता है, कभी बेचैनी बढ़ जाती है, कभी सुस्ती बढ़ जाती है, कभी चिड़चिड़ापन होता है। तो ये सब क्या है, ये सब मिजाज के खराब होने की अलामत है। ठीक है, तो इंसान का भी मिजाज होता है, उसमें भी बहुत सारी आमेजिश होती है, मिक्सचर होता है। राइट। लेकिन यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जन्नत में जो ड्रिंक्स दिए जाएंगे, मशरूब दिए जाएंगे, उसमें काफूर की आमेजिश होगी। ठीक है, ये दुनिया का कोई काफूर या कोई कैम्फर पाउडर वगैरह नहीं है, बल्कि ये क्या है, जन्नत का एक चश्मा है। राइट? और वो कैसा चश्मा है, आई नहीं यशरबू बिहा इबादुल्लाह। आई नहीं, एक चश्मा है, यशरबू पिएंगे, बिहा उसके साथ। ठीक है, या उससे, कौन पिएंगे, इबादुल्लाही, अल्लाह के बंदे। अल्लाह के बंदे उसमें से पिएंगे। ठीक है, तो ये इबादुल्लाही क्या है, इबादुर रहमान है, अल्लाह के खास चुने हुए बंदे हैं। ठीक है, फिर अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, युफज्जिरूनहा तफजीरा, वो फाड़ ले जाएंगे उसको, फाड़ ले जाना, मफुल मुतलक। वो उस चश्मे को जहां चाहेंगे, जैसे चाहेंगे उसको फाड़ ले जाएंगे, उसको बहा ले जाएंगे। ठीक है, तफजीर का मतलब क्या होता है, फजरा, वसी पैमाने पर फाड़ कर रास्ता बनाना। यानी किसी चीज को खोल देना, उसके बहाव को आजाद कर देना। जैसे फजर क्या होता है, ये भी अंधेरे को फाड़ती है। राइट? अंधेरा उसमें से चीर कर रोशनी बाहर निकलती है। राइट? तो यहाँ पर क्या है, तफजीरा, यानी वो जो चश्मा है, उसको जन्नती लोग जहां चाहेंगे, जिधर उसका बहाव ले जाना चाहेंगे, जिधर रास्ता बनाना चाहेंगे, वो उधर अपनी तरफ उसको बहा ले जाएंगे। ठीक है, दुनिया में देखिए कैसा होता है ना, वाटर सप्लाई का निजाम होता है। हम्म, कितने लंबे चौड़े उसमें पाइप डाले जाते हैं। राइट? फिर पाइप लाइनें होती हैं। राइट? कभी पानी बंद हो जाता है, कभी पानी उसमें गंदगी मिक्स हो जाती है। राइट? मिलावट आ जाती है। कभी कभी ऐसे होता है, कोई भी टाइम पानी आ रहा है, कभी नहीं आ रहा है, कभी आधी रात को आ रहा है। 100 तरह के मसाइल। पहले देखिए पानी नहीं होता था ना, तो लोग क्या करते थे, गड़ा खोद के कुएं से पानी लेते थे। राइट? अंदर जाकर फिर पानी लेकर बाहर आते थे। जब पाइपलाइन का सिस्टम आया, तो लोगों को राहत मिली कि चलो अब घर में पानी आएगा। अब जरूरत नहीं होगी कि नीचे गड्ढे में जाओ, खोदो, लो। अब घरों में आएगा पानी। ठीक है, फिर घरों में आने लगा, तो फिर उसमें भी 100 तरह के मसाइल।
کبھی آ رہا ہے کبھی نہیں آ رہا ہے، کبھی گندا آ رہا ہے کبھی ٹھیک آ رہا ہے، لیکن جنت میں ایسا کچھ نہیں ہوگا. وہاں تو صرف انسان کی اشتہا طلب ہوگی، خواہش ہوگی. ہم، وہ چشمہ خود بخود وہاں سے بہ کے وہ جدھر چاہے گا وہاں جائے گا. گھر میں ہوں گا تو گھر میں وہاں پر لے جائے گا اس کو، باغ میں ہوں گے تو ادھر بہا کر لے جائیں گے. ہم، اگر کوئی ساحل کے کنارے بیٹھے ہوں گے تو وہاں اس کو لے جائیں گے. تو فرمایا یفجرونہا تفجیرا، جہاں چاہیں گے اس کو وہ بہا لے جائیں گے بسہولت، اس کی شاخیں نکال لیں گے آزادی کے ساتھ، جتنا چاہیں گے کوئی کمی نہیں ہو. تو جنت میں یہ جو کنٹرول ہے یہ کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ جنتیوں کے. ٹھیک ہے، جتنا چاہیں گے جیسا چاہیں گے جہاں چاہیں وہ چشمے کو ویسے ہی کیا کریں گے؟ بہا کر لے جائیں گے. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اچھا اب یہ کون لوگ ہوں گے جو یہ چشمے سے پیئیں گے؟ یہ جنتی کون ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یوفون، وہ پوری کریں گے یا کرتے ہیں کیا؟ بن نظری، نظر کو وہ اپنی نظریں پوری کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کون سی نظریں پوری کرتے ہیں؟ دیکھیے نظر کے تعلق سے نا ایک بک ہے منہاج المسلم، اس میں اس کا بہت اچھا اس کے بارے میں آیا ہے. ٹھیک ہے، تو نظر کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، دیکھیے ایک نظر ہوتا ہے زوئے سے نظر دیکھنا، یہ ہے زال سے نظر. ٹھیک ہے، تو نظر کیا ہے؟ نظر یہ ہے کہ کوئی مسلمان اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں کسی کام کو اپنے اوپر لازم کر لے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں اللہ تعالیٰ کے قرب کے لیے کوئی مسلمان اپنے اوپر کوئی کام کو لازم کر لے جو پہلے اس پر لازم نہیں تھا. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس پر فرض نہیں کیا تھا، اس نے اپنے اوپر فرض کر لیا، اپنے اوپر اس نے لازم کر لیا. کس لیے؟ اللہ کے قرب کے لیے، اللہ کی اطاعت کے لیے. ٹھیک ہے، مثلا وہ یہ کہے کہ میں اللہ کے لیے ایک دن کا روزہ رکھوں گا. ٹھیک ہے، یا 2 رکعت نماز پڑھوں گا. ٹھیک ہے، تو کیا ہے یہ اللہ کی خوشی کے لیے، اللہ کی اطاعت میں. ٹھیک ہے، اب اس میں دیکھیے یہ جو چیز ہے نا یہ اللہ تعالیٰ نے فرض نہیں کی ہے، انسان نے خود اپنے اوپر فرض کر لی. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہم نظر مانتے ہیں نا کہ اللہ کی رضا کے لیے، تو یہ پسندیدہ ہے. لیکن اگر یہ نظر مطلب کی ہو، ٹھیک ہے، مطلب کی ہو مطلب کیا؟ یعنی کچھ غرض کے لیے ہے، اور یہ انسان یہ سمجھے کہ نظر ماننے سے میرا کوئی کام ہو جائے گا، تو یہ پسندیدہ نہیں. ٹھیک ہے، یعنی کوئی کام نکلوانے کے لیے نظر ماننا یہ پسندیدہ نہیں. ٹھیک ہے، اس کے بارے میں دیکھیے بخاری اور مسلم میں حدیث آتی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر سے منع کیا ہے اور فرمایا یہ کسی چیز کو رد نہیں کرتی، البتہ اس کے ذریعے بخیل سے اس کا مال نکالا جاتا ہے. کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ نظر سے منع نہیں کیا ہے. ٹھیک ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر سے منع کیا ہے، ایسی نظر سے جو کیا ہو، اور فرمایا یہ کسی چیز کو رد نہیں کرتی، البتہ اس کے ذریعے بخیل سے اس کا مال نکالا جاتا ہے. یعنی اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ نظر ماننے سے اس کا کام ہو جائے گا، ٹھیک ہے، تو یہ پسندیدہ بات نہیں. اس سے بس کیا ہوگا؟ اس سے بس اتنا ہی ہوگا کہ وہ ویسے تو نہیں دینے والا تھا، اب اس بہانے سے دے دے گا. ٹھیک ہے، تو بخیل کا مال اس کے ذریعے نکالا جاتا ہے بس. ٹھیک ہے، تو یہ پسندیدہ نہیں ہے. نظر کی اقسام کیا ہے؟ نظر کی اقسام ایک تو نظر مطلق ہے. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟
یہ وہ ہے کہ اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے مسلمان کسی نیکی کا مطلقاً التزام کرے. التزام یعنی کمٹمنٹ. ٹھیک ہے. اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کوئی مسلمان کسی نیکی کے کام کا کمٹمنٹ دے دے. مثلاً یہ کہے کہ میں اللہ کے لیے 3 روزے رکھوں گا یا 10 مسکینوں کو کھانا کھلاؤں گا. ٹھیک ہے. اس نظر کا حکم یہ ہے کہ اسے پورا کیا جائے، کیونکہ قرآن میں کیا آتا ہے، وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ، یا پھر وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ، اور چاہیے کہ وہ اپنی نظریں پوری کریں. ٹھیک ہے. تو نظر مطلق، اگر آپ نے اللہ کے قرب کے لیے اپنے آپ کو باندھا ہے، کمٹمنٹ کیا ہے، تو پھر کوئی حرج نہیں. یہ پسندیدہ ہے کہ اگر آپ اللہ کے رضا کے لیے، اللہ کے قرب کے لیے ایسی کوئی نظر مانتے ہیں، اپنے آپ کو باندھ لیتے ہیں، کمٹمنٹ کرتے ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ پسندیدہ ہے. لیکن اگر کوئی اس لیے کرے کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا، شرط لگا کر، تو یہ جو شرطیہ نظر ہے نا، یہ پسندیدہ نہیں. اگر کام ہو جائے گا تو میں یہ چیز کروں گی یا ایسا کروں گی ویسا کروں گی، ایسی چیزیں اللہ تعالیٰ کو نہیں چاہیے. ٹھیک ہے. نو شرطیاں، نو کنڈیشن. اس کے لیے کیا کرنا پھر انسان، پہلے ہی کچھ دے دے، پہلے ہی صدقہ کر دیں. صدقہ ویسے بھی بلاؤں کو ٹالتا ہے. دعائیں انسان کی تقدیر کو بدلتی ہیں نا. تو شرطیہ کنڈیشن لگا کر ایسی نظر نہیں ماننا. تو اس سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ اس سے جو چیز ہم کو سیکھنے ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے نیکی کے کاموں کی تدبیریں، کوئی نہ کوئی نیا طریقہ سوچتے رہنا چاہیے. کچھ نہ کچھ ہم زندگی میں کرتے رہیں. کیونکہ دیکھیے، اگر ہم خود کو ڈھیلا چھوڑ دیں گے نا، بس صرف فرائض کی حد تک، بعض اوقات کیا ہوتا ہے، بس ہم فرائض کر رہے ہیں نا، تو اسی پر جب ہم ٹکے ہوتے ہیں تو وہ فرائض بھی چھوٹنے لگتے ہیں، وہ بھی مس کرنے لگتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ کبھی کوئی نفل عبادت کو اپنے اوپر لازم کر دیتے ہیں، جیسے آپ نظر مانتے ہیں کہ میں اتنے لوگوں کو پڑھاؤں گی، چاہے آپ کے اوپر فرض نہیں ہے، لیکن آپ نے ایک نظر مان لی کہ میں اتنے لوگوں کو پڑھاؤں گی، اتنے عورتوں کو پڑھاؤں گی، تو پھر اس کو پورا کریں. اب جب آپ ایسی نظر مانتے ہیں، ٹھیک ہے، اب آپ صرف فرائض ادا کر رہے تھے، لیکن آپ نے ایک کمٹمنٹ کر لی، نظر مان لی کہ میں چلیے 10 اسٹوڈنٹس یا 10 بچوں کو پڑھاؤں گی، 10 عورتوں کو پڑھاؤں گی. اب یہ نیکی کا کام ہے. آپ صرف کس لیے کر رہے ہیں؟ اللہ کے قرب کے لیے. اب اب کیا، اب آپ اس کے لیے کیا کوشش کریں گے؟ پہلے آپ خالی بیٹھے تھے، اب آپ اٹھیں گے، خود پڑھیں گے، پڑھائیں گے، گشت کریں گے، لوگوں کو جمع کریں گے. تو یہ سارے کام کیا ہے؟ یہ نیکیوں کی طرف جا رہے ہیں. تو کوئی بھی چھوٹا سا نیکی کا کام ہی کیوں نہ ہو، فرائض کے علاوہ، یاد رکھیے نظر جو ہے نا، یہ فرائض کے علاوہ ہے. تو اس کمٹمنٹ کو نبھانا ہے. اصل چیز یہاں پر کیا ہے؟ عہد کی پابندی. جو کہا ہے نا، پھر اس کو پورا کر کے دکھاؤ. اور یہ اس لیے بھی اچھا ہوتا ہے کہ انسان اپنے سامنے جب وہ نظر رکھتا ہے یا کچھ ٹارگٹ رکھتا ہے نا، کہ مجھے یہاں تک جانا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، پھر انسان اس کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہے، انسان اس کے لیے پھر محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اور پھر اس کو پا بھی لیتا ہے. لیکن جس کی زندگی میں کوئی گول نہیں ہوتا، کوئی ٹارگٹ نہیں ہوتا، ہاں، کوئی ڈریم نہیں ہوتا، تو پھر وہ کیسے ہوتے ہیں؟ ایم لیسلی گھومیں گے پھریں گے. تو اس لیے ہمیشہ زندگی میں کوئی ایک مقصد ہونا چاہیے، ایم ہونا چاہیے. اس کے لیے انسان کو تڑپنا چاہیے، اس کے لیے انسان کو جینا چاہیے.
اپنی انرجیز لگانا چاہیے، اپنی صلاحیتیں، اپنا مال لگانا چاہیے، کیونکہ دیکھیے زندگی بہت تھوڑی ہے۔ اگر ہمارے مقاصد جو ہیں وہ واضح نہیں ہے زندگی میں، تو وقت تو ایسے ہی نکل جائے گا۔ ہم دیکھتے ہیں صبح سے شام کس طرح سے ہوتی ہے، یوں وقت نکل جاتا ہے۔ آپ نے مثلاً کوئی کمٹمنٹ کی ہے، کوئی نظر مانی ہے کہ میں عربی سیکھوں گی، میں قرآن کو سمجھ کر پڑھوں گی اور میں اس کو پورا کروں گی۔ اب آپ کیا کرتے ہیں اس کے لیے؟ آپ خالی بیٹھے رہتے ہیں؟ اب آپ نے نظر مانی ہے، اس کے لیے کوشش کرتے ہیں یا نہیں؟ آپ ڈھونڈتے ہیں کون سکھا رہے ہیں، ہاں اس سے پوچھتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے، ہر طرح سے کوشش کرتے ہیں۔ پھر آپ جب کلاس جوائن کرتے ہیں، پھر آپ اس کا ہوم ورک کرتے ہیں، ریگولر کلاس اٹینڈ کرتے ہیں، تو ایک تو کام ہو گیا نا۔ اگر آپ بیٹھے رہتے اچھا میں وہ پڑھوں گی، لیکن ابھی نہیں، نیکسٹ ایئر انشاءاللہ، اگلا سال آئے گا نا، ابھی تو میں نے کتابیں لے لی ہے، ابھی میں نے نوٹس لے لیے ہیں، سب تیاری ہوگی، ابھی نہیں، نیکسٹ ایئر پڑھوں گی۔ یہ آن لائن تو آتے رہتے ہیں نا کورس، کتنے رہتے ہیں فری کے کورس، بہت آتے رہتے ہیں، پھر کر لو، یاد رکھیے پھر کبھی نہیں آتا۔ اصل میں کیا ہے، آج ہے اور ابھی ہے، اس کے علاوہ پھر بعد میں یہ ہے نہیں، کیونکہ کل کس نے دیکھا ہے؟ تو اپنے ساتھ کمٹمنٹ کرنا، یا کسی کے ساتھ بیٹھ کے کوئی کمٹمنٹ کرنا، تو پھر اس کی پابندی بھی کرنا، اس کو پورا بھی کرنا، اس کو نبھانا، اسی سے پھر زندگی میں کامیابی کے راستے کھلتے ہیں۔ انسان وقت کو صحیح طور پر استعمال کرتا ہے تو ایسے لوگ جنت کے وارث ہوں گے۔ یہ بک آپ ضرور پڑھیے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، گوگل پر ہے، منہاج المسلم۔ تو ایسے لوگ کیا ہے پھر؟ یوفون بن نظری، یہ لوگ ہیں جنت کے وارث، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یوفون بن نظری ویخافون یومن کان شرہ مستطیرا، اور ویخافون، اور وہ ڈرتے ہیں، کس سے؟ یومن، ایک دن سے، کانا، ہے اس کی، شرہ، اس کا شر، مستطیرا، کیسا؟ پھیل جانے والا۔ اپنی نظریں بھی پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں، اس دن کا خوف کھاتے ہیں، جس کی آفت کیسی ہوگی، ہم؟ جس کا شر کیسا ہوگا؟ مستطیرا، ہر طرف پھیلا ہوگا۔ مستطیرا بہت انٹرسٹنگ ورڈ ہے، کس سے نکلا ہے یہ؟ طائر سے، تو یا را۔ طائر کس کو کہتے ہیں؟ پرندے کو۔ ہم؟ دیکھیں، جب پرندہ بیٹھتا ہے نا، آپ نے دیکھا ہوگا، بیٹھا ہوا پرندہ چھوٹا سا نظر آتا ہے، لیکن جب اڑنے لگتا ہے تو کتنا پھیل جاتا ہے، بڑا محسوس ہوتا ہے۔ اور جب پرندے جھنڈ کے جھنڈ اڑتے ہیں تو ایسے لگتا ہے پورے آسمان پر چھا گئے ہیں، ہوتا ہے نا۔ استطارہ کہتے ہیں کسی چیز کا فضا میں اڑ کے پھیل جانا، کسی چیز کا فضا میں بلند ہو کے پھیل جانا، یہ آتا ہے استطارہ، ٹھیک ہے، باب استفال سے ہے۔ تو دیکھیے، ایک دن ہم ہمارے عام روزمرہ زندگی کے دن دیکھتے ہیں، ایک دن کیا ہوتا ہے جس میں آپ سمٹے ہوئے ہوتے ہیں، right؟ اور ایک دن کیا ہوتا ہے جس میں آپ پھیلے ہوتے ہیں، ہر طرف کام پھیلا ہوتا ہے۔ یاد کریے کسی ایسے دن کو جس میں آپ کے سارے کام پھیلے ہوئے ہیں، مثلا آپ کبھی ٹریول کر رہے ہیں، آپ کو کہیں جانا ہے، ٹھیک ہے، تو کیسا ہوتا ہے گھر؟ کپڑے پھیلے ہوئے، چیزیں پھیلی ہوئی، کچن پھیلا ہوا، سمجھ ہی نہیں آتا کہ کہاں سے شروع کرنا ہے، کہاں سے ختم۔ تو وہ دن کیسا ہوتا ہے؟ ہاں، پھیلا ہوا ہوتا ہے، right؟ تو یہاں پر کہا جا رہا کہ وہ جو آخرت میں، جو حشر میں وہ دن ہے نا، وہ کیسا ہے؟ یومن کانا شرہ مستطیرا، ایسا دن ہے کہ جس میں ہر طرف کام ہی کام بکھرا ہوا ہے۔ اس دن کی مصیبت ایسی پھیلی ہوئی ہے کہ جدھر دیکھو ادھر کیا ہے؟ بے حال ہے، ہر کوئی رو رہا ہے، کراؤڈ ہے،
कोई कुछ कर रहा है. जरा तसव्वुर करिए हज का मंजर कैसे होता है हज में. हम्म? कोई जा रहा है, कोई आ रहा है, कोई चीख रहा है, कोई भाग रहा है, कोई धक्के दे रहा है. एक अजीब गहमा गहमी होती है. होता है ना. हम्म? तो कयामत के दिन भी क्या होंगे, लोग बिखरे हुए फैले हुए होंगे, मुस्ततीरा, चीखना चिल्लाना, मुसीबतें, चेहरों पर एक अजीब हवलनाकी. अगर इंसान खुद अमन में भी हो ना, तो वो देख देख के उसको एक खौफ छा रहा होगा, ये एक परेशान होगा, वो घबराहट महसूस करेगा. तो समझ में आया मुस्ततीरा वर्ड किस तरह से है ये. तो ये नजरें क्यों पूरी करते हैं, यूफूना बिन नजरी, वो अपनी नजरें क्यों पूरी करते हैं, वो अपने वादे कमिटमेंट क्यों निभाते हैं. अगर नहीं निभाए, नहीं किए, तो उस दिन की पकड़ से हमको कोई नहीं बचा सकता. जहन्नुम की पकड़ से हमको कोई नहीं बचा सकता. उस दिन की हैबत मुसीबत से हमको कोई नहीं बचा सकता. उस दिन से खौफ खा रहे होंगे, उसके शर से. राइट. तो वो फिर क्या करते हैं, अपने अहद को, अपने नजर को वो निभा के छोड़ते हैं. ठीक है. और क्या करते हैं, और वो युतइमून तामा, और वो खिलाते हैं. क्या खिलाते हैं, अत्तामा, खाना, अला हुब्बिही, उसकी मोहब्बत में, या उसकी मोहब्बत पर. ठीक है. यहाँ जो ही है ना, इस ही जमीर, इसके दो माने हैं. ठीक है. एक अल्लाह ताला, यानी वो खाना खिलाते हैं अल्लाह की मोहब्बत पर. ठीक है. अल्लाह की मोहब्बत में वो खाना खिलाते हैं. ठीक है. दूसरा इसका ही का जमीर किसको लिया गया है, खुद खाने को. ठीक है. यानी वो खाना खिलाते हैं खाने की मोहब्बत पर. यानी वो खाना जो उनका पसंदीदा तरीन खाना है, वो खिलाते हैं. ठीक है. खाने की मोहब्बत है उनके दिल में. ठीक है. मतलब वो जो शुभ बखील जो है ना, बुखल, वो उनके अंदर है, उसके खिलाफ जाके वो खाना खिलाते हैं. एक अंदर जंग है नफ्स के खिलाफ. नफ्स क्या कह रहा है, इतना पसंदीदा खाना है, मत खिलाओ. लेकिन ये क्या करते हैं, अला हुब्बिही, उसके खिलाफ जाकर वो खिलाते हैं. ठीक है. दोनों माने, ही की जमीन अल्लाह की मोहब्बत में, या फिर वो खाने की मोहब्बत में वो खिलाते हैं. ठीक है. तो किसको खिलाते हैं, मिस्कीनों व यतीमा, मिस्कीनों व यतीमा व असीरा, मिस्कीन को और यतीम को और असीर को, यानी कैदी को. ठीक है. असीर किसको कहते हैं, मिस्कीन यतीम के बारे में तो हम बहुत बार पढ़े हैं, कई बार गुजरा है. असीर क्या है, हम्म, जंगी कैदी को कहते हैं. असरा कहते हैं किसी चीज को रस्सी से बांधना. ठीक है. और खास तौर पर जंग में हाथ आने वाले कैदी को बांधना. ठीक है. तो आम जो लोग जेल में हैं, या जो ममलूक है, मातहत है, या जो भी कैदी हैं, ये सारे सेकेंडरी तौर पर आते हैं. तो असीर क्या है, असीर वो, जैसे कि अब मुसलमानों के हाथ जो जंगी जो जंग में जो कैदी आते थे. ठीक है. तो सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम कैसा सलूक करते थे उनके साथ, हम्म? खुद खजूर पर गुजारा करते थे, खजूर पानी पर, लेकिन उनको क्या करते थे, गंदम की रोटी देते थे. उनके साथ बहुत अच्छा सलूक करते थे. ठीक है. अब देखिए, देखने में ना असीर जो है, ये तो वो लोग हैं जो मुसलमानों के खिलाफ जंग कर रहे हैं. जंग में पकड़े गए ना, तो ये किसके खिलाफ आए थे, मुसलमानों के खिलाफ आए थे. अब उनके साथ एहसान क्यों करना. देखिए, ये ना एहसान की बहुत बड़ी कसम है, उनके साथ हुस्ने सलूक करना, इसी से दीन फैलता है. और कई मिसालें मौजूद हैं हमारे पास. नफरत से दीन नहीं फैलता. दुश्मन के साथ एहसान करोगे, हम्म? हालांकि देखिए, जब उसके पास इख्तिदार है, जब उसके पास पावर है, वो जो चाहे कर सकता है उस कैदी के साथ.
لیکن کیا کر رہا ہے؟ احسان. تو صحابہ رضی اللہ عنہم کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے. ٹھیک ہے، احسان کرتے تھے. اور ہم جب کسی کو وہ دیتے ہیں جو آپ کو اچھا لگتا ہے، آپ کو جو پسند ہوتا ہے وہ آپ کسی اور کو دیتے ہیں تو اس کی فیلنگ کچھ اور ہی ہوتی ہے. اور ویسے بھی یاد رکھیے، ہم کسی کے لیے کچھ کرتے ہیں تو دراصل ہم اپنے لیے کرتے ہیں. ان احسنتم لانفسکم. تو کہا جا رہا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. وہ اللہ کی محبت میں مسکین اور یتیم اور قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں. کیونکہ دیکھیے یہ لوگ جو ہے نا، مسکین، یتیم، اسیر، یہ کچھ حق نہیں رکھتے. مثلا بہن، بھائی، بچے، رشتہ دار، ان کا حق ہے. آپ ان کو اگر نہیں دیں گے نا، پھر دیکھیے وہ آپ کے ساتھ کیا کرتے ہیں. وہ خود ہی نکال لیں گے، خود ہی معاملہ کر لیں گے. لیکن مسکین، یتیم، اسیر نا، وہ کچھ نہیں ڈیمانڈ کرتے ہیں. تو ان کو وہی دے گا جو اللہ کی خاطر دے گا، جو اللہ کی خوشی کے لیے دے گا، وہی دے سکتا ہے. پھر کیا کرتے ہیں؟ انما، بے شک، نطعمکم، ہم کھلاتے ہیں تم کو. کس لیے کھلاتے ہیں؟ لوجہ اللہ، اللہ کے چہرے کے لیے. ہم تو صرف اللہ کا چہرہ دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ کی خاطر ہم تم کو کھلاتے ہیں. اور لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. لا نرید، نہیں ہم چاہتے ہیں، منکم، تم سے، جزاء، کوئی بدلہ، ولا شکورا، اور نہ ہی شکریہ. ٹھیک ہے؟ ہم کو تم سے نہ شکریہ چاہیے اور نہ ہی کوئی بدلہ. یہ انسان کیوں کہتا ہے؟ کیونکہ جو بدلہ اللہ کے پاس ہے، جو قدردانی اللہ کے پاس ہے، وہ کسی انسان کے پاس نہیں ہے. تو اس لیے اگر اس دن کے شر سے بچنا ہے تو یہ بات کو باندھ لینا ہے کہ صرف لی وجہ اللہ، اللہ کی خاطر کسی کو دے رہے ہیں، کسی کو کھلا رہے ہیں، تو ان کا چہرہ یاد نہیں رکھنا ہے. ذہن میں کیا رکھنا ہے؟ مجھے اللہ کو دیکھنا ہے. ٹھیک ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا نخاف من ربنا، انا، بے شک، ہم، نخاف، ہم ڈرتے ہیں، من ربنا، کس سے؟ ہمارے رب سے. ہمیں تو اپنے رب سے خوف آتا ہے. کب؟ یومن، اس دن سے، عبوسن قمطریرا، وہ دن سے جو کیسا ہوگا؟ منہ بنانے والا ہوگا، اور قمطریرا، تیوری چڑھانے والا ہوگا. تو کیا کہتے ہیں؟ ہم اپنے رب کے ہم اپنے رب سے ڈرتے ہیں. کون سے دن سے ڈرتے ہیں؟ وہ دن ایسا ہوگا جس میں کیا ہو جائیں گے؟ ابوسن، چہرے بگڑ جائیں گے، اور قمطریرا، سخت دن ہوگا. ٹھیک ہے. تو ہم اپنے رب سے چہرے بگاڑ دینے والے نہایت سخت دن کا خوف کھاتے ہیں. ابوس کس سے ہے؟ ابسا سے. ابسا اس سے پہلے بھی کئی بار گزرا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر کس کے لیے آ رہا ہے؟ دن کے لیے آ رہا ہے. دن کی صفت ہے، یوم اسیر کی صفت ہے. ابسا تیوری چڑھانا آتا ہے نا، وہ دن کا کیا تیوری چڑھانا ہوگا؟ اس سے مراد کیا ہے؟ پھر اس سے مراد وہ ہے کہ اس دن میں جو لوگ ہوں گے ان کے چہرے بگڑ جائیں گے. دکھ، تکلیف، مصیبتیں دیکھ کے ان کے چہرے ابوس ہو جائیں گے، بگڑ جائیں گے. فعول کے وزن پہ دیکھیے، بہت زیادہ بگڑے ہوئے ہوں گے. اور قمطریرا کس سے ہے؟ خمتیر سے. خمتیر وہ لکڑی کو کہتے ہیں جو مجرموں کے پاؤں پھیلانے اور سزا دینے کے لیے ہوتی ہے. ٹھیک. یہ اس کے عام جو ڈکشنری میں مانے آتے ہیں. لیکن قمتیر کیا ہے؟ کوئی تیوری چڑھانے والا. یعنی
ایسا منہ جس پر کبھی مسکراہٹ نہیں آتی اس کو کہتے ہیں قندیر، ٹھیک ہے؟ تو کہتے ہیں جو جنت کے وارث ہیں وہ کیا کہتے ہیں، ہمیں تو اپنے رب سے اس دن کے عذاب کا خوف لاحق ہے جو سخت مصیبت کا انتہائی طویل دن ہوگا، ہم اس دن سے ڈرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اس دن کی ہولناکیوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہم کو حشر کے تکلیفوں سے بچائے، اور آسانی سے اللہ تعالیٰ ہم کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے، اور حشر میں آسانیاں ہی آسانیاں عطا کرے، آمین۔ چلیے درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔